बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि 30,000 कमाई 35,000 का बिल आ गया। जाएं तो जाएं कहां? लाहौर ये गैस के इजाफी बिल देखकर फट पड़े। हुकूमत को खरी खरी सुना दी। शमा चौक की रहायशी खवातीन की हुकूमत की दुहाई। गुज्जरपुरा वालों का पारा भी चढ़ गया। गैस के इजाफी बिलों के खिलाफ खूब नारेबाजी की गई। गैस की अदम दस्तियाबी और इजाफी बिलों के खिलाफ शहरियों की दुहाई। आहता शब्दात शमा कॉलोनी की रिहायशी खवातीन घरों से बाहर निकल आई। गुज्जरपुरा के रिहायशियों ने भी गैस की अदम दस्तियाबी और इजाफी बिलों के खिलाफ एहतजाज किया, नारेबाजी की। गैस के बिलों में इजाफा नामंजूर, गैस के बिलों में इजाफा नामंजूर। 30,000 कमाई 35,000 का बिल आ गया। क्या करें? लाहौर ये गैस के इजाफी बिल देखकर गम और गुस्से में मुब्तला हो गए। हुकूमत को खरी खरी सुना दी। हम कहाँ जाएं? लकड़ियाँ जलाएं या गैस इस्तेमाल करें? गैस इस्तेमाल करेंगे तो नुकसान है, घरों में नुकसान होता है, आग लगती है। हम किधर जाएं? हमारे बिलों में इजाफा कम होना चाहिए। हमारे दो मरीज घर के अंदर पड़े हुए हैं, हम बहुत मजबूर है। ऐसे आते थे बिल आ जाते हैं, हम इतने बिल कहाँ से दे? हम मजदूरदार बंदे हैं, पेट पूरा करें या गैस पे बिल दे? इतना बिल नहीं हम दे सकते। मुजाहिरीन ने कहा महंगाई के दौर में LPG और लकड़ियां भी कुव्वत खरीद से बाहर हो गई हैं। इंतजामिया और हुकूमत से इल्तिजा है कि गरीबों पर रहम करें। लाहौरिये साफ पानी से महरूम। लाहौर के 282 फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। महकमा हाउसिंग MCL लोकल गवर्नमेंट ने आंखें बंद कर ली। फिल्ट्रेशन प्लांट की बहाली के लिए 1 अरब 45 करोड़ रुपए मांग लिए। महकमों के ज़ेरे इंतजाम फिल्ट्रेशन प्लांट से मुनासिब देखभाल न होने से नाकारा हो गए। महकमा हाउसिंग एंड पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के ज़ेरे इंतजाम 206 फिल्ट्रेशन प्लांट से तमाम के तमाम नाकारा हैं। महकमा लोकल गवर्नमेंट के ज़ेरे इंतजाम 79 में से 61 प्लांट गैर फाल हैं। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के ज़ेरे इंतजाम 5 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खुश्क पड़े हैं। बेशतर ऑपरेशनल प्लांट्स भी अपनी मयाद पूरी कर चुके हैं और साफ पानी की फराहमी के काबिल नहीं। लाहौर के 282 खराब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स की 3 साल तक बहाली और देखभाल के लिए 1 अरब 45 करोड़ 10 लाख का तखमीना लगाया गया है। तर्जुमान MCL के मुताबिक बल्दिया उस्मा के तमाम 39 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट ऑपरेशनल हैं। उनकी मरहलावार इंस्पेक्शन की जाती है। बीमारियां शहर पर नए हमले के लिए तैयार। डेंगू दोबारा से सर उठाने लगा। खसरा, खांसी, हैजा, नेगलेरिया वार कर सकता है। महकमे सेहत ने अलर्ट जारी कर दिया। मुतअद्दी अमराज के फैलाव को रोकने के लिए इकदाम की हिदायत की। उधर नमूनिया पंजाब में आज भी 2 जाने ले गया। लाहौर में 44 केसेस रिपोर्ट हुए। खबरदार, डेंगू, खसरा, खांसी, हैजा, नेगलेरिया के केसेस बढ़ सकते हैं। महकमा सेहत ने मुख्तलिफ अमराज के फैलाव से मुतालिक अलर्ट जारी कर दिया। अलर्ट में कहा गया है कि खसरा, खांसी, हैजा, नेगलेरिया के केसेस में इजाफा हो सकता है। डेंगू के केसेस भी बढ़ सकते हैं। CEOs हेल्थ समेत फील्ड अफसरान को हिदायत जारी कर दी गई है कि अमराज की रोकथाम और उनके बरवक्त तशखीस के इंतजाम फौरी मुकम्मल किए जाएं। सरकारी अस्पतालों की इंतजामिया को मरीजों के इलाज के इंतजाम यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। डॉक्टर जदुल्ला का कहना है हालिया बारिशों से मुतासरा इलाकों में आबादी की नकल मकानी से भी अमराज फैलने का खदशा है। मुतासरा इलाकों में आबादी की नकल मकानी से भी अमराज फैलने के खदशे के पेश नजर फील्ड अफसरान को सर्विलेंस का अमल मौसर बनाने की हिदायत की गई है। दूसरी जानिब पंजाब में खतरनाक नमूनिया मजीद 2 बच्चों की जिंदगी निकल गया। पंजाब में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान नमूनिया के 345 नए केसेस रिपोर्ट हुए। लाहौर में एक रोज के दौरान 44 नए केसेस सामने आए। पंजाब भर में रवां साल नमूनिया से 458 अमवात और 36,396 केसेस सामने आए, जबकि सूबाई दारुल हुकूमत में रवां साल नमूनिया से 73 हलाकतें और 8,189 केसेस रिपोर्ट हुए। मार्च का बजट जारी न हुआ। सरकारी महकमों में काम ठप। गाड़ियों का पेट्रोल, बिजली के बिल और दीगर ऑपरेशनल मामलात मुतासिर। पंजाब असम्बली 28 फरवरी को मार्च का बजट मंजूर कर चुकी। महकमे खजाना को अकाउंट क्लियर होने का इंतजार। आइंदा बजट के लिए भी तजावीज़ ना भिजवाई जा सकी। खजाना ने मार्च का बजट अभी तक जारी नहीं किया। बजट जारी न होने से महकमाना अमूर रुक गए हैं। गाड़ियों का पेट्रोल, बिजली के बिल्स और दीगर ऑपरेशनल मामलात मुतासर भी हो रहे हैं। पंजाब असम्बली 28 फरवरी को मार्च का बजट मंजूर कर चुकी है। इसके बावजूद फंड जारी नहीं किए गए। महकमे खजाना के हुकाम का कहना है कि पिछले माह के सिविल अकाउंट्स अभी ज़ेरे इल्तिवा हैं। पिछले माह के सिविल अकाउंट्स क्लियर होंगे तब अगले माह का बजट जारी होगा। महकमा खजाना ने अगले माली साल के बजट की तैयारी शुरू कर दी। साथ ही अप्रैल, मई और जून का बजट भी तैयार किया जाएगा। महकमा खजाना ने अगले माली साल की बजट की तैयारी शुरू कर दी। महकमा खजाना ने तमाम महकमों से आइंदा माली साल का बजट मांग लिया है। महकमा खजाना ने अगले माली साल के अखराजात भी महकमों से मांगे हैं। जराये के मुताबिक कौमी बजट के साथ साथ महकमा खजाना ने अप्रैल, मई और जून के बजट की तैयारी भी शुरू कर दी है। पहले 3 माह का बजट जारी होगा, जिसके बाद सूबाई बजट पेश किया जाएगा। बिजली के बिलों के पैसे न तनख्वाहों की अदायगी के लिए रकम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स LDA के गले पड़ गया। फंड्स की अदम दस्तयाबी के बायस इंतजामात चलाने में मुश्किलात का सामना।
स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के अमूर ठप होने का खदशा बढ़ गया। महकमा फाइनेंस ने प्रपोजल पर बेजा एतराजात उठा दिए। साबिक दौरे हुकूमत में 4 स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह किया गया था। गुरु मांगट रोड, इस्लामिया पार्क, सब्जाजार और ताजपुरा का इफ्तिताह किया गया था। LDA ने तमाम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के ऑपरेशन चलाने के लिए 3 अरब से जायद फंड्स मांगे थे। किक स्टार्ट फंड्स 3 माह के लिए ऑपरेशन चलाने के लिए मांगे गए थे। सिर्फ गुरु मांगट रोड के लिए 2.5 करोड़ फंड्स जारी हुए, बाकी लटक गए। LDA के चारों स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में तनख्वाहों और बिजली के बिल की अदायगियों का मसला बरकरार है। LDA को ऑपरेशनल फंड्स न मिलने से स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के अमूर ठप हो सकते हैं। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का मंसूबा मोहम्मद शहबाज शरीफ के वजारत आला के दौर में शुरू हुआ। मैट्रिक के इम्तिहानात जारी। आज अंग्रेजी का पर्चा लिया गया। बूटी माफिया से निमटने के लिए चेकिंग के सख्त इंतजामात। छापामार टीमों ने नकल करने पर 11 उम्मीदवारों को रंगे हाथों पकड़ लिया। उम्मीदवार किसी दूसरे की जगह पर पर्चा दे रहे थे। लाहौर बोर्ड से 6 अफराद के पर्चे जब्त हुए। चेयरमैन पंजाब बोर्ड कहते हैं कि नकल माफिया के लिए कोई मुआफी नहीं, इम्तिहानात को शफाफ बनाएंगे। मैट्रिक के इम्तिहान जारी हैं। शहर के मुख्तलिफ मराकज़ में बिजली की बंदिश से उम्मीदवारों को परेशानी का सामना रहा। इंतजामिया की जानिब से इम्तिहानी मराकज़ में रोशनी के मुनासिब इंतजामात न थे। सरबराहान ने बोर्ड की जानिब से बिजली के बिलों की मद में अदम अदायगी के बाइस इम्तिहानी सेंटर्स को बिजली देने से इनकार कर दिया। ताहाल बिजली की फराहमी के हवाले से बोर्ड इंतजामिया और तय नहीं हो सके। तालीमी बोर्ड की जानिब से बिजली के बिल्स की मद में स्कूलों को साबिका 5 साल से अदायगियां नहीं की गयी। बिजली के बिल्स की मद में बोर्ड की जानिब से लाखों रुपए अदा किए जाना है। स्कूल सरबराहान का कहना है कि स्कूलों को बिजली का कमर्शियल बिल आने के बाइस बिजली के बिल्स की अदायगी में मुश्किलात का सामना है। कंट्रोलर इम्तिहानात मोहम्मद इरफान का कहना है कि बिजली के बिल्स की अदायगी के लिए सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन से मामला तय हो चुके हैं। स्कूलों में बनाए गए तमाम इम्तिहानी सेंटर्स में बिजली फराहम की जा रही है। साबिक वफाकी वज़ीर तिजारत गौहर एजाज का फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दौरा। साबिक निगरान सूबाई वज़ीर एसएम तनवीर भी हमरा थे। गौहर एजाज का कहना था अगले 10 साल में पाकिस्तान मुस्लिम ममालिक की टॉप माईशत होगा। साबिक वफाकी वजीर सनतो तिजारत गौहर एजाज ने साबिक निगरान सूबाई वजीर एसएम तनवीर के हमरा फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का दौरा किया। फेडरेशन चैम्बर के रीजनल चेयरमैन जकी एजाज, शहजाद आजम, चेयरमैन पायनियर बिजनेसमैन ग्रुप अली हसाम असगर, एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर फेडरेशन चैम्बर मोहम्मद अली मलक, साबिक चेयरमैन LDA एसएम इमरान शेख, हारिस अतीक, शाहिद नजीर समेत दीगर कारोबारी शख्सियात मौजूद थी। गौहर एजाज ने कहा कि डॉलर को 340 से 280 रुपए पर मुस्तहकम करना, अफगान ट्रांजिट के जरिए पाकिस्तान से अफगानिस्तान डॉलर के बहाव को रोकना और सऊदी अरब के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बड़ा कारनामा है। जब 280 रुपए का डॉलर हो गया था तो उस पर 50% का मतलब 140 रुपए बनता था। तो अब 50 रुपए ऑटोमेटिकली 50 रुपए एक्सचेंज कंपनी ऊपर ले रही थी, 50 रुपए नफ़ा बढ़ गया था। अफगान से जो माल मंगा रहा था 50 रुपए लीटर, अब जब साइज 280 हो गया तो इसका किसी इकोनॉमिक थियरी से मतलब नहीं था। इट वाज अ फ्लड ऑफ मिसमैनेजमेंट। साबिक वफाकी वजीर सनतो तिजारत गौहर एजाज ने कहा कि 2 अरब डॉलर से अफगान ट्रांजिट रेट 4 अरब डॉलर और अगले साल 7 अरब डॉलर तक पहुंच गई। जिन अशिया की मांग नहीं थी वो अशिया भी अफगानिस्तान स्मगलिंग हो रही थी। गौहर एजाज ने कहा कि मुस्लिम दुनिया में बड़े बड़े मसाइल पाक फौज ने हल किए। 2 बिलियन से 4 पे पहुंचे पहले साल और दूसरे साल 4 से 7.2। तो जो पाकिस्तान में, जब मैंने चार्ट अगले निकलवाए, तो जो पाकिस्तान की इंपोर्ट हमने LC रिस्ट्रिक्शन लगा के कम होती जाए, वो सारी इंपोर्ट अफगान ट्रांजिट में बढ़ती जा रही है। साबिक निगरान सूबाई वजीर एसएम तनवीर, रीजनल चेयरमैन फेडरेशन चैम्बर जकी एजाज, मोहम्मद अली मलक और दीगर ने निगरान वफाकी वजीर गौहर एजाज की काविशों को सराहा। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। हुकूमत स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर पॉलिसी बनाए। सदर YDA पंजाब डॉक्टर शुएब नियाजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन ने हुकूमत से जायज़ मुतालिबात फौरी मंजूर करने का मुतालिबा कर दिया। एसोसिएशन पंजाब के सदर डॉक्टर शुएब नियाजी ने दीगर ओहदेदारान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। चेयरमैन डॉक्टर मुदस्सिर अशरफी, डॉक्टर सलमान हसीब शरीक हुए। डॉक्टर शुएब नियाजी ने कहा, हुकूमत स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर पॉलिसी बनाए, मरीजों और डॉक्टर्स को भी फायदा होगा। सदर YDA का कहना है, जायज मुतालबात जिला पंजाब तक पहुँचाना चाहते हैं। हमारे नुमाइंदों को इंतकाम का निशाना बनाया तो तमाम सरकारी अस्पतालों की OPD बंद कर देंगे। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे नए अस्पताल बनाए जाए,
ज़िलाई सतह पे CCU, ICU, कार्डियक यूनिट्स और टीचिंग अस्पताल बने, नर्सिंग स्कूल्स बने। डॉक्टर सलमान हसीब ने कहा नई हुकूमत जायज मुतालबात फौरी मंजूर करे। नई गवर्नमेंट से हमारा मुतालबा है कि हमारे 10,000 डॉक्टर्स एडहॉक पे काम कर रहे हैं, उन सबको रेगुलर किया जाए। KPK के अंदर और सिंध के अंदर डॉक्टर्स रेगुलर कर दिए गए हैं, तो हम इस नई गवर्नमेंट से भी मुतालबा करते हैं कि ये उनकी नेकनामी में इजाफा भी करेगा। चेयरमैन YDA पंजाब डॉक्टर मुदस्सर अशरफी का कहना था इस सिस्टम से डॉक्टर्स और मरीज दोनों तंग हैं। हुकूमत जब भी कोई पॉलिसी बनाए साथ बिठाए। कैमरामैन जामिन अब्बास के साथ अजमत अमान, City 42। लेस्को ने सोलर सिस्टम के ग्रीन मीटर्स पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया। ग्रीन की जगह AMI प्रोजेक्ट के जदीद तकाज़ों से मुज़य्यन बाई डायरेक्शनल मीटर्स नस्ब किए जाएंगे। जानिब से एडवांस्ड मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के तहत जदीद मीटर्स नस्ब किए जाएंगे। ज़राए ने बताया है कि जदीद मीटर्स की कीमत 45 से लेकर 48,000 रुपए तक मुकर्रर करने की तजवीज़ दी गई है। जदीद मीटर्स की तनसीब से बिजली चोरी और ओवर बिलिंग पर काबू पाया जा सकेगा, क्योंकि AMI प्रोजेक्ट के तहत नस्ब मीटर्स की रीडिंग के लिए कंट्रोल रूम कायम होगा। लेस्को में सोलर सिस्टम की तनसीब में होशरुबा इजाफे की वजह से मीटर्स लगाए जाएंगे। इस वक्त लेस्को के पास 2500 के करीब ग्रीन मीटर्स का स्टॉक मौजूद है। ग्रीन मीटर्स का स्टॉक खत्म होने पर जदीद मीटर्स की तनसीब शुरू की जाएगी। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने फरवरी में 19.1 अरब रुपए इकट्ठे कर लिए। एक माह की टैक्स कलेक्शन के तनासुब में 23% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। रवा माली साल के लिए PRO को 240 अरब के महसूलात जमा करने का टारगेट दिया है। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने फरवरी में ही 19.1 अरब रुपए इकट्ठे कर लिए हैं, जो पिछले साल इसी मुद्दत के दौरान इकट्ठे किए गए 15.6 अरब रुपए से 23% ज्यादा हैं। PRA मतलूबा हदफ को अबूर करने के लिए सरगर्मियां तेज कर दी हैं। PRA के मुताबिक एनफोर्समेंट सरगर्मियों और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मौसर इस्तेमाल की हिकमत अमली के जरिए हदफ को अबूर कर लिया जाएगा। मुख्तलिफ सर्विस सेक्टर के बड़े रेवेन्यू स्पिनर्स के खिलाफ एनफोर्समेंट सरगर्मियां शुरू की गई हैं। जीएसटी साइनिंग, बरकी आलात की वर्कशॉप, केबल TV ऑपरेटर से टैक्स वसूली की गई। आर्किटेक्ट, टाउन प्लानर्स, ब्यूटी पार्लर, ब्यूटी क्लिनिक, प्रॉपर्टी डीलर्स समेत प्रॉपर्टी डेवलपर्स समेत दीगर सेक्टर से भी टैक्स कलेक्शन की गई है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों का सीवरेज निज़ाम खराब, जगह जगह गंदगी के ढेर। जल्लो पार्क न्यू आबादी कॉलोनी, नवाब टाउन के मकीन मसाइल हल न होने पर परेशान। इत्तेहाद कॉलोनी, कोटलक पर तेजाब अहाता मरकज़दार के रिहायशी भी सराप एहतजाज हैं। जल्लो पार्क न्यू आबादी कॉलोनी का सीवरेज निजाम जवाब दे गया। जगह जगह गंदा पानी जमा, गटरों के ढक्कन गायब, मकीन शदीद अजियत से दो चार। अहले इलाका का कहना है आमदोरफ्त मुतासिर हो चुकी, कारोबार खत्म हो गए, इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। इलाका मकीनों ने हुकाम बाला से सीवरेज मसाइल हल करने का मुतालबा किया है। नवाब टाउन के इलाके का सीवरेज निजाम खराब, गली मोहल्लों में गटरों के ढक्कन गायब, गंदा पानी जमा होने से वबाई अमराज फैलने का खदशा। रिहायशियों का कहना है गुज़िश्ता 6 माह से सीवरेज खराबी का मसला है, इंतजामिया शिकायत पर भी मसला हल नहीं कर रही। इत्तेहाद कॉलोनी कोट लखपत में गंदगी के ढेर, इलाका मकीन परेशान, कहते हैं इंतजामिया शिकायत के बावजूद इलाके की सफाई सुथराई में नाकाम है। हुकाम बाला नोटिस लेकर फौरी सफाई करवाएं। 4 साल हो गए ने, इलाके की तवज्जो नहीं दी किसी ने। मरियम नवाज साहब वज़ीर आला बने ने, उन्होंने असीं बहुत शुक्रगुजार हाँ। उन्होंने सफाई में चलाई है। उन्होंने कहा जिथे जिथे कूड़ा पानी खिलारा होएगा असीं हुण देख के बर्दाश्त नहीं करांगे। साडी आवाज़ बन कोट लखपत स्टेशन के करीब लाहौर का इलाका है, तो देखो गंदगी के ढेर लगे ने, मेन रोड साडी बादी दी ते बुरे हाल दे बैंके दिहाड़े ने। असीं रिक्वेस्ट करने उन्होंने दे के तेजाब अहाता मरकज़दार का सीवरेज सिस्टम नकारा हो गया, गटरों के ढक्कन गायब हो गए, सीवरेज पाइपलाइन फटने के बायस गंदा पानी सड़कों पर जमा, मच्छरों की अफजाइश में इजाफा। इलाका मकीन नाकिस सीवरेज सिस्टम और इंतजामिया की नाअहली पर सरापा एहतजाज है। रिहायशियों ने मुतल्लिका हुकाम से मुतालबा किया है कि मसाइल हल किए जाएं। बागबानपुरा मेन GT रोड पर तजावुजात की भरमार। तजावुजात के बायस इलाका मकीनों और राहगीरों को मुश्किलात का सामना है। तजावुजात के बायस मिनटों का सफर घंटों में तय करना पड़ता है। शहरियों की जानिब से ये कहा गया। इलाका मकीनों के मुतालबात क्या हैं, जान लेते हैं इब्राहिम खान से। जी इब्राहिम, आगाह कीजिएगा। भगवानपुरा मेन GT रोड पर जहाँ पर मौजूद तजावुजात जो हैं वो आवाम के लिए काफ़ी ज़्यादा मसाइल का सबब बन चुके हैं। यहाँ पर तजावुजात जो हैं वो कोई कम मिकदार में नहीं है, जबकि तजावुजात की यहाँ पर जो तादाद है वो काफ़ी ज़्यादा है। तजावुजात माफिया जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सरगर्म है, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर राहगीरों और इलाका मकीनों को, राहगीरों और इलाका मकीनों का इंतजामिया से शिकायत करते हुए कहना यह है कि ये जो तजावुजात माफिया है हमें जीने नहीं दे रहा। ये तजावुजात माफिया जो है, रेडी बान जो है यहाँ पर और दीगर जो है वो खोखे वाले जो हैं, जो कि यहाँ पर जो है मुख्तलिफ जो है कोई फूड्स की दुकानें लगा के बैठा है, या जो है यहाँ पर कोई रेडियाँ लगा के बैठा है, या जो है वो बीच राह में जो है लोग गाड़ियाँ खड़ी करके चले जाते हैं, जिस वजह से यहाँ पर ट्रैफिक की आमदो रफ्त जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुतासिर रहती है और यहाँ पर घंटों घंटों ट्रैफिक का
جام رہنا جو ہے وہ معمول بن چکا ہے. اس لیے انتظامیہ سے شکایت کرتے ہوئے راہگیروں کا اور علاقہ مکینوں کا کہنا یہ تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس جگہ کو جو ہے تجاوزات سے جو ہے فری کروایا جائے, تجاوزات سے پاک کروایا جائے اور ان کو کوئی متبادل جگہ فراہم کی جائے جہاں پر جو ہے وہ اپنا کام دھندا جو ہے چلا سکیں اور یہاں پر جو ٹریفک کی روانی ہے وہ متاثر نہ ہو, ہمارے جو روزمرہ کے کام جو ہیں وہ معمول کے مطابق ہوتے رہیں. جی ٹھیک ہے ابراہیم, بہت شکریہ آپ کا. دلی گیٹ کوتوالی تھانے کے سامنے تجاوزات کی بھرمار, مین سڑک پر ریڑھی بانوں کا قبضہ, ٹریفک کی روانی متاثر, تجاوزات کے باعث فٹ پاتھ پر شہریوں کا پیدل گزرنا محال ہو گیا. مزید احوال جانیں گے عمیر افضل سے. جی عمیر. بالکل شہر بھر کی طرح یہاں دہلی جو گیٹ ہے اندرون لاہور کا, اس کے سامنے کوتوالی تھانہ ہے. مین شاہراہ پر جو ہے تجاوزات کی بھرمار ہے. پیدل چلنے والے شہریوں کے لیے اوور ہیڈ برج بنایا گیا تھا تاکہ لوگ جو ہے وہ باحفاظت سڑک کراس کر سکے, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ انتظامیہ کی نظروں کے سامنے تجاوزات کی یہاں پر بھرمار ہے, جس کے باعث جو ہے وہ اوور ہیڈ برج پر شہریوں کا چڑھنا مشکل ہو گیا ہے, جس کے بعد جو ہے شہری اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر سڑک کراس کرتے ہیں. آئے روز یہاں پر حادثات ہوتے ہیں. یہاں پر جو تجاوزات کی بھرمار ہے جس کے باعث جو ہے وہ ٹریفک جام بھی رہتا ہے. یہاں پر چلنے والے شہری ہیں, جو پیدل چلنے والے شہری ہیں, ان کے لیے جو ہے بنایا گیا فٹ پاتھ. اس پر اس وقت جو ہے رات کے فروٹ فروش اور سبزی فروش جو ہیں وہ مختلف قسم کے سٹالز لگا کر فٹ پاتھ پر جو ہیں وہ براجمان ہیں, اور فٹ پاتھ پر چلنے کے لیے شہری جو ہیں وہ پریشانی کا شکار ہے. شہریوں کو جو ہے وہ سڑک کے بیچوں بیچ چلنا پڑتا ہے, جس کی وجہ سے بھی ان کو خدشات جو ہیں وہ لاحق ہیں. شہریوں کا یہاں پر انتظامیہ اور متعلقہ اداروں سے یہی مطالبہ ہے کہ جلد از جلد انتظامیہ ایکشن لے اور متعلقہ ادارے جو ہیں وہ ایکشن لیں اور اس تجاوزات کو جو ہے وہ جلد از جلد ختم کروایا جا سکے تاکہ عوام کی سہولت کے لیے بنائی جانے والی چیزیں عوام اس کو استعمال کر سکے. جی ٹھیک ہے عمیر, آپ کا بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں, آئی جی پنجاب سے اجرا واقعہ کے ہیروز کی ملاقات. اے ایس پی شہر بانو نقوی نے اجرا واقعہ کی تفصیلات سے آگاہ کیا. ڈاکٹر عثمان انور نے اجرا واقعہ میں جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کرنے پر متعلقہ افسران اور اہلکاروں کو ایوارڈز دینے کا اعلان کیا. آئی جی پنجاب نے اجرا واقعے میں جانیں خطرے میں ڈال کر خاتون کی جان بچانے پر پوری ٹیم کو شاباش دی. غیر معمولی جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کرنے پر ایس پی ارتضیٰ کمیل, اے ایس پی شہر بانو نقوی, ایس ایچ اوز, ڈولفن اسکواڈ سمیت پوری ٹیم کی کارکردگی کو سراہا. ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا تھا کہ اجرا واقعے میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر بہادر افسران کے نام سی پی او والز پر لکھے جائیں گے. ایس ایچ او اجرا بلال عرابی, اے ایس آئی ساجد مجید, کانسٹیبل عثمان کا نام آئی جی گیلنٹری ایوارڈ کے لیے منتخب کر لیا گیا ہے, جبکہ کانسٹیبل عدنان شہزاد شہریار عظمت کا نام فرض سے بڑھ کر بہادرانہ کردار ادا کرنے والوں میں شامل کر لیا گیا ہے. ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی زیر صدارت انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز میں میٹنگ. ایس ایس پی نے پینڈنگ اور زیر التوا مقدمات کے بارے میں تمام ڈویژنز کی پروگریس رپورٹ بھی چیک کی. ایس ایس پی آفس میں ہونے والی میٹنگ میں لاہور کے تمام ڈویژنل ایس پیز نے شرکت کی. ایس ایس پی انویسٹیگیشن نے افسران کو پینڈنگ کیسز اور روڈ سرٹیفکیٹس جلد سے جلد نمٹانے کی ہدایات کی. پولیس حکام کے مطابق میٹنگ میں قتل کے مقدمات, اشتہاریوں اور بجلی چوروں کی گرفتاریوں کا جائزہ لیا گیا. ایس ایس پی نے ہدایات جاری کی کہ اشتہاریوں اور بجلی چوروں کی گرفتاری کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں. سی ای او ایل ڈبلیو ایم سی کے صفائی مہم یقینی بنانے کے لیے شہر کے دورے کماہاں, آشیانہ روڈ, فیروز پور روڈ, نشتر ٹاؤن میں صفائی انتظامات کا جائزہ لیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر صاف ستھرا پنجاب مہم زور و شور سے جاری ہے. سی ای او ایل ڈبلیو ایم سی بابر صاحب الدین نے مختلف علاقوں کے ہنگامی دورے کیے. کماہاں, آشیانہ روڈ, فیروز پور روڈ, نشتر ٹاؤن میں صفائی انتظامات کا جائزہ لیا. کچا جیل روڈ, مادر ملت روڈ, پی آئی اے روڈ, مارکیٹس میں صفائی انتظامات کا معائنہ کیا. مین روڈز کے ساتھ ساتھ سروس لین کو زیرو ویسٹ کرنے کی بھی ہدایات کی. حضرت مادھو لال حسین کے عرس کی تقریبات کا اختتام. اختتامی روز زائرین کی بڑی تعداد دربار پر حاضری کے لیے پہنچی. لال حسین کے 436ویں عرس کی تقریبات 3 روز تک جاری رہی. میلہ چراغا میں ملک بھر سے زائرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. عرس کے تیسرے روز اور اختتامی روز خواتین کی بڑی تعداد دربار شریف پر حاضری کے لیے پہنچی. خواتین نے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا. کوئی کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے اور سلوٹ ہے ہماری یہاں کی پولیس کو
جن کی وجہ سے ہم نے بہت انجوائے کیا, فیملی کے ساتھ آئے ہیں. میلے کا آخری روز ہے اور ہم آئے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں, بہت مزہ آ رہا ہے. ہم آج مدولال سین دربار پہ آئے ہیں, بڑی عقیدت سے اور بڑی اپنی محبت سے آئے ہیں. چادر پہ پوشی کی ہے اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انسانیت کی بے لوث خدمت کی ہے. مختلف سیاسی اور سماجی شخصیات بھی شریک ہوئی. رہنما مسلم لیگ نون ایم پی کنور لیاقت نے دربار پر چادر چڑھائی. انہوں نے کہا ملک و قوم کی ترقی و فلاح کے لیے دعا گو ہیں. انتظامات بہت اچھے ہیں, خواتین کے حوالے سے آج بڑا اچھا انتظام ہے. دوسرا یہ کہ ہم آج جس ہستی کے پاس آئے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دین اسلام کا درس دیا, جنہوں نے محبت رواداری کا درس دیا, جنہوں نے صبر کا درس دیا, اور سب سے بڑھ کر ان کا مذہب انسانیت رہا. عرس کا اختتام دعائے تقریب پر ہوا. حضرت مادولال حسین کے عرس کے تینوں روز تقریبات میں زائرین کے لیے لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا. خواتین پولیس اہلکاروں نے بھی سیکورٹی پر ڈیوٹی دی. کیمرہ مین محمد ندیم کے ساتھ عمیر افضل, سٹی 42. چیئرمین HEC اور کلچرل اتاشی خانہ فرہنگ ایران کی ملاقات. پاکستان اور ایران کے درمیان تعلیمی تبادلے پر اتفاق ہوا. پنجاب یونیورسٹی کے زیر اہتمام کتاب میلے کی تیاریاں جاری ہیں. ویمن ڈے کی مناسبت سے ویمن چیمبر, ویمن ایکسیلنس سینٹر سمیت دیگر نے تقاریب سجائیں. GCU کے ڈرامیٹکس کلب کے زیر اہتمام اردو مزاحیہ میوزیکل کھیل بھی پیش کیا گیا. کے زیر اہتمام پاکستان کے سب سے بڑے کتاب میلے کی تیاریاں. وائس چانسلر ڈاکٹر خالد محمود کی زیر صدارت انتظامات کے حوالے سے جائزہ اجلاس کیا گیا. نیو کیمپس میں 7 سے 9 مارچ تک کتاب میلہ لگے گا. 140 سے زائد قومی اور بین الاقوامی پبلشرز سٹالز لگائیں گے. ویمن ڈے کی مناسبت سے ویمن چیمبر کے زیر اہتمام فیڈریشن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں تقریب کا اہتمام کیا گیا. پیٹرن ان چیف سابق صدر ویمن چیمبر ڈاکٹر شہلا اکرم کا کہنا ہے معاشی ترقی کے دھارے میں خواتین کی شمولیت بڑھانی ہوگی. ویمن ایکسیلنس سینٹر کے زیر اہتمام یوم خواتین کے حوالے سے پروگرام. چیئرپرسن حلقہ خواتین جماعت اسلامی ڈاکٹر حمیرہ طارق نے فیملی کاؤنسلنگ ڈیسک کا افتتاح کیا. گورنمنٹ گریجویٹ کالج فار ویمن عودت کلونی میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا. عظمیٰ کردار, سارہ افتخار, میاں محمد زاہد کی شرکت. مقررین نے کہا ملک کی ترقی کے لیے خواتین کی راہ میں حائل رکاوٹیں ختم کرنا ضروری ہے. الخدمت فاؤنڈیشن کے اشتراک سے لاہور پریس کلب میں خواتین کے عالم دین اور ماہ رمضان کی آمد کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی. سمیہ سلمان, صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری شریک ہوئے. صدر رائل کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز گلاسگو پروفیسر مائک میکرڈی کا کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز سمیت فیکلٹی ممبران سے ملاقات کی. یونیورسٹی کے سالانہ سپورٹس میلے کا افتتاح بھی کیا. دونوں اداروں میں اعلیٰ طبی تعلیم و تربیت کے فروغ میں تعاون پر اتفاق کیا گیا. صدر رائل کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز گلاسگو پروفیسر مائک میکرڈی نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ کیا. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز, پروفیسر ڈاکٹر عبد المجید چودھری, پروفیسر ڈاکٹر اعجاز حسین, پروفیسر ڈاکٹر اصغر نقی سمیت فیکلٹی ممبران سے ملاقات کی. کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے 164ویں سالانہ سپورٹس میلے کا افتتاح بھی کیا. صدر رائل کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز گلاسگو نے دونوں اداروں کے مابین اعلیٰ طبی تعلیم کے فروغ اور پوسٹ گریجویٹ ڈاکٹرز کی تربیت کے حوالے سے تعاون کے عزم کا اظہار کیا. All that is going on here has just been awe-inspiring. It has also been a real delight this morning to see the beginning of the Student Sports Week, and I'm wearing the rosette they kindly gave me, and they gave me the great honour and privilege of cutting the ribbon and releasing some balloons. پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز کا کہنا تھا رائل کالج آف گلاسگو کا MRCP کا امتحان کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں کروانے پر اتفاق ہوا ہے, جس سے نوجوان ڈاکٹرز کو بیرون ملک جانا نہیں پڑے گا. یہاں پر کنگ ایڈورڈ میں بھی اس کی شاخ کھولنا چاہتے ہیں تاکہ اسٹوڈنٹس کو بہت پیسے خرچ کر کے انگلینڈ میں یا ولایت میں جا کے امتحان نہ دینا پڑے. وہ یہیں پہ اگر وہ امتحان دینا چاہتے ہیں تو یہاں پر بھی امتحان دے سکتے ہیں. پروفیسر مائک میکرڈی نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی جانب سے رنگا رنگ میلے کے انعقاد کو سراہتے ہوئے کہا کہ کھیلوں کی سرگرمیاں تعلیم کے ساتھ صحت مند رہنے کا بہترین ذریعہ ہیں. کیمرہ مین رانا ایاز کے ساتھ زاہد چودھری, سٹی 42 لاہور. دی ایجوکیٹرز راہیل کیمپس کی جانب سے الحمراء میں سالانہ تقریب کا انعقاد کیا گیا. پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں کو انعامات دیے گئے. بچوں نے پرفارمنس کا مظاہرہ کیا. ایجوکیٹرز راہیل کیمپس کی جانب سے سالانہ تقریب کا انعقاد کیا گیا. اساتذہ, بچوں اور ان کے والدین کی بڑی تعداد شریک ہوئی. سال 2023 اور 2024 میں اول, دوم اور سوم پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں کو انعامات دیے گئے. اسکول کے بچوں نے میوزک پرفارمنسز, ٹیبلوز اور دیگر ایکٹیویٹیز میں حصہ لیا. اسکول پرنسپل کا کہنا تھا کہ آج کے دن کا انتظار بچے اور ان کے والدین انتہائی بے چینی سے کرتے ہیں. پوزیشن حاصل کرنے والوں کو اسٹیج پر ایوارڈ وصول کرتے دیکھنا والدین کی خواہش ہوتی ہے. آج جو دن ہوتا ہے وہ تو اسٹوڈنٹس کے لیے اور پیرنٹس کے لیے بڑی خوشی کا دن ہوتا ہے, کیونکہ انہوں نے سال کا جو ریوارڈ ہے ہی اچیوڈ دیٹ گولز. تو اس کے لیے یہ ایک تو موٹیویشن ہوتی ہے ان بچوں کے لیے,
اور جو بچے کچھ نہیں کر پاتے ان کے لیے بھی موٹیویشن ہوتی ہے تاکہ نیکسٹ ایئر وہ اچیو کریں گے ہر گول. ٹیچرز کا کہنا تھا کہ اس دن کے لیے بہت دنوں سے تیاریاں جاری تھیں. آئی تھنک سو بچے جو ہیں وہ اس ٹائم فل ایکسائٹیڈ ہیں اور ان کے لیے آج بہت بڑا دن ہے. ایسے بہت سارے بچے جو آج اس اسٹیج پہ آنے والے ہیں, آنے والے ٹائم میں میں چاہوں گی کہ وہ جو بچے اس اسٹیج پر نہیں پہنچے وہ بھی پہنچے. بچے بھی ایوارڈ حاصل کرنے پر پھولے نہ سمائے. سب سے پہلے میں اپنی مما کا تھینک یو کرنا چاہتی ہوں, اپنے اللہ تعالیٰ کا تھینک یو کروں گی, اپنے ٹیچرز کا, کوآرڈینیٹر ہیں سر عقیل, بہت اچھا مجھے فیلنگ ہو رہی ہے. ابھی میری مما پاپا کی جو خوشی ہے نا میں وہ کر ہی نہیں سکتی, ابھی بہت اچھی فیلنگس ہے میری. سالانہ فنکشن میں بچوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. نہ صرف طلبہ بلکہ ان کے والدین نے بھی ایونٹ کو بھرپور انجوائے کیا. کیمرامین شعیب صفدر کے ساتھ عادیہ ناز, سٹی 42. شہداء میموریل کرکٹ سیریز کا پہلا میچ لاہور پولیس نے اپنے نام کر لیا. لاہور پولیس نے 20 اوورز میں 174 سکور بنائے. نیو یارک پولیس کی ٹیم 144 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. نیو یارک پولیس اور لاہور پولیس کے درمیان شہداء میموریل کرکٹ سیریز کا پہلا میچ ریس کورس گراؤنڈ میں کھیلا گیا. نیو یارک پولیس کی ٹیم نے ٹاس جیت کر باؤلنگ کا فیصلہ کیا. لاہور پولیس نے پہلے کھیلتے ہوئے 174 رنز کا ہدف دیا. جواب میں نیو یارک پولیس کی ٹیم 144 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. نیو یارک پولیس کرکٹ ٹیم کے کپتان محمد حبیب نے کہا کہ لاہور آ کر بہت اچھا اور محفوظ محسوس کر رہے ہیں. لاہور پولیس کے کپتان عدیل احمد کا کہنا تھا کہ اس طرح کے ایونٹس دو ملکوں کے کلچر اور عوام کو قریب لاتے ہیں. کل ہم لوگ لاہور آئے تھے, آج ہمارا گیم ہے پہلا, تو دیکھیں ہوپ فلی 3 میچوں کی سیریز ہے لاہور پولیس کے ساتھ, وہ بھی اچھی ہوگی. لیکن ہار جیت تو وہ تو گیم کا حصہ ہے, لیکن اصل مقصد جو ہے وہ ہمارا فرینڈ شپ کرنا تھا, ریلیشن شپ بلڈ کرنا تھا, جو کہ وہ کل سے بہت اچھا شروع ہوا ہے. ڈی آئی جی CIA عمران کشور بھی لاہور پولیس کی ٹیم کا حصہ تھے. ان کا کہنا تھا کہ نیو یارک پولیس کی ٹیم کے ساتھ میچ کھیل کر بہت اچھا لگا. یہ اسپرنگ کا آغاز ہے اور اسپرنگ فیسٹیول سمجھ لیں اس کو, اور پولیس کے اندر ظاہر ہے ڈیوٹیز کی انگیجمنٹ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ ان کو کوئی ٹائم اس طرح کا نہیں ملتا جس میں ریلیکس کر سکیں اور اپنی جو ٹینشنز ہیں ان کو ختم کر سکیں. تو یہ میرے خیال میں بڑا اچھا انیشیٹو تھا, اور خاص طور پہ یہ ہم ویلکم کرتے ہیں نیو یارک پولیس کو جنہوں نے ہماری انویٹیشن قبول کی اور وہ یہاں پہ کھیلنے کے لیے آئے. شہداء میموریل کرکٹ سیریز کا دوسرا میچ منگل کو جم خانہ کلب, جبکہ فائنل میچ بدھ کو قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. کیمرامین سید معراج کے ساتھ وقاص احمد, سٹی 42. نیشنل پاور لفٹنگ چیمپئن شپ میں پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیتنے والے انٹرنیشنل سٹار نور دستگیر بٹ نے 2 نئے قومی ریکارڈز قائم کر دیے. پنجاب یونیورسٹی جمنیزیم میں ہونے والی نیشنل پاور لفٹنگ چیمپئن شپ ملک بھر سے پاور لفٹرز نے وزن اٹھانے کی مہارت کا مظاہرہ کیا. 3 دن تک جاری رہنے والی مقابلوں میں کامن ویلتھ گولڈ میڈلسٹ نور دستگیر بٹ بھی ایکشن میں دکھائی دیے. نور دستگیر بٹ نے 120 پلس کیٹیگری کے اسکواڈ میں 330 اور پریس میں 208 کلو وزن اٹھا کر نیا قومی ریکارڈ بھی قائم کیا. اس موقع پر نور بٹ کا کہنا تھا کہ پاکستان میں اب جا کر پاور لفٹر کا آغاز ہوا, جو کہ کھلاڑیوں کے لیے خوش آئند ہے. تو پاور لفٹنگ ایک ایسا اسٹیج ہے جہاں پہ میں نے دیکھا کہ 4 سالوں میں تقریباً بہت سے جو ہے نئے ینگ جو پلیئرز ہیں وہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, اور ینگ جنریشن جو آ رہی ہے خاص طور پہ لڑکیاں بھی جو ہیں وہ پاور لفٹنگ میں جو ہے حصہ لے رہی ہیں. چیمپئن شپ کے سینئر ٹیم ایونٹ میں وابڈا کے 105 پوائنٹس کے ساتھ پہلی, سندھ کے 48 پوائنٹ کے ساتھ دوسری اور پولیس نے 40 پوائنٹ کے ساتھ تیسری پوزیشن حاصل کی. جونیئر مقابلے پنجاب یونیورسٹی نے جیتے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ وسیم احمد, سٹی 42. ویمنز بیس بال چیمپئن شپ وابڈا نے جیت لی. پاکستان آرمی کو فائنل میں 3 رن سے شکست دے دی. آرمی وومنز بیس بال چیمپئن شپ کا ٹائٹل وابڈا نے اپنے نام کر لیا. فائنل مارکے میں پاکستان آرمی کو 3 رن سے شکست ہوئی. وومنز بیس بال چیمپئن شپ FC کالج میں کھیلی گئی, جس میں ملک بھر سے 8 ٹیموں نے حصہ لیا. فائنل میں وابڈا نے دفاعی چیمپئن پاکستان آرمی کو 10 کے مقابلے میں 13 رن سے ہرا دیا. ایونٹ میں شریک کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ ہم بہت محنت کرتی ہیں, لیکن فنڈز کی کمی کے باعث عالمی سطح کے ایونٹس میں شرکت ممکن نہیں ہوتی. ہم لوگ پورا سال محنت کرتے ہیں نیشنل کے لیے, اور اس کے بعد انٹرنیشنل کوئی ٹورنامنٹ ہی نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, اور ڈسہارڈ تو فائنلی ڈیفینیٹلی ڈسہارڈ ہوتے ہیں کہ اب اتنا پوری محنت کرتے ہیں لیکن باہر کا کوئی ٹور نہیں ہوتا. چیمپئن شپ ہو رہی ہے, بہت اچھا مومنٹ ہے ہمارے لیے بھی اور آرمی کے لیے بھی. ایز یوزول وہ چیمپئن ہے لاسٹ ایئر سے, تو ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم لوگ اچھا فائٹ کریں اور کر رہے ہیں. بیس بال کی نیشنل چیمپئن شپ ہو رہی ہے, تو ہم سب پارٹیسپیٹ کیا ہے ماشاءاللہ سے, اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ ہم آج کا جو فائنل ہے وہ جیتیں اور پاکستان وابڈا کا نام روشن کریں. وومنز چیمپئن شپ میں HEC نے تیسری پوزیشن حاصل کی, جبکہ وابڈا کی سائکا ریاض پلیئر آف دی میچ اور پلیئر آف دی ٹورنامنٹ قرار پائی. وسیم احمد, سٹی 42.
ویٹرنری یونیورسٹی UVAS ویٹس کیئر کلب کے زیر اہتمام پیٹ گالا پالتو جانوروں کے مختلف اقسام کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا۔ خوبصورت جانور شرکاء کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ روزہ پیٹ گالا کا اہتمام کیا گیا ہے۔ افتتاحی روز چیئرمین امانت ڈیری فیڈ جاوید اقبال، پرنسپل آفیسر لاہور کیمپس یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز کامران اشرف شریک ہوئے۔ نمائشی سٹالز کا وزٹ کیا۔ ڈاکٹر کامران اشرف نے پیٹ گالا کے غراض و مقاصد بیان کیے۔ ہونے چاہیے اس طرح کی نمائشوں کے، اور اس سے جو ہے نا اوورال ایک تو فریشمنٹ کے لیے بھی یہ ہوتے ہیں، دوسرا یہ یہاں سے بہت زیادہ کچھ سیکھنے کو بھی ملتا ہے اور شوق بھی پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ یہاں اس طرح کی نمائشوں میں آتے ہیں انہیں یہ بیٹس پالنے کا جو ہے نا وہ شوق بھی پیدا ہوتا ہے۔ پالتو جانوروں کی مختلف اقسام کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا۔ اس نمائش کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ایسے رنگا رنگ اور دلچسپ میلے ہونے چاہیے۔ آف کورس یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کے لیے دلچسپ ہوتے ہیں یہ چیز دیکھنے کے لیے، اور جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں اتنا کیوٹ سا پپی میرے پاس ہے۔ آف کورس مجھے بہت اٹریکٹ کر رہا تھا، میرا نہیں ہے بٹ مجھے اٹریکٹ کر رہا تھا، سو میں نے پکڑ لیا ہے اینڈ آئی ووڈ لو ٹو ہیو اے پپی لائک دیٹ۔ ایکچولی یونیورسٹیز کو ایسے جو پیٹ شو وغیرہ ہیں وہ ارینج کرنے چاہیے۔ اس طرح ہم لوگ کافی ڈفرینٹ ٹائپس کے اور بریڈس کے وہ جو پیٹس ہیں وہ دیکھتے ہیں۔ اور دوسرا میں لاسٹ ایئر جب ہوا تھا تو میں نہیں اپنا پیٹ لائی تھی، میں اس سال بہت موٹیویٹیڈ ہوں کہ ہاں مجھے اپنا پیٹ لانا چاہیے، اور یہ سیم ہے اور یہ 2.5 ایئرس کا ہے، پرشین۔ جانوروں کے مالکان اپنے اپنے اینیملز کے ساتھ کثیر تعداد میں شریک ہوئے۔ الحمرا آرٹ سینٹر میں کل پاکستان موسیقی کانفرنس کے بہانہ سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ گلوکاروں کی کلاسیکی گائیکی اور سازوں کے سروں نے خوب سما باندھا۔ الحمرا آرٹ سینٹر کے ہال 3 میں کل پاکستان موسیقی کانفرنس کا ماہانہ سیشن ہوا۔ گلوکار سلمان حیدر نے کلاسیکی موسیقی پیش کی، شہباز حسین نے طبلے پر سنگت کی اور زہیب حسن نے سارنگی کے ساز بجائے۔ کل پاکستان موسیقی کانفرنس کے ماہانہ سیشن کی دوسری بڑی پرفارمنس ستار کی تھی، جسے استاد ارشد شریف خان نے بڑے ہی منفرد انداز سے بجایا۔ ایسے پروگرام سے کلاسیکی موسیقی سننے والوں کو بھرپور تفریح ملتی ہے اور کلاسیکی موسیقی زندہ رہتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔ دیکھتے رہیے City 42۔